बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वातिन, दुनिया के किसी भी कोने में जब कत्ल होता है तो क्या होता है? फौरी तौर पर दो नई इस्तिलाहात सामने आती हैं। एक इस्तिलाह कातिल है और दूसरी इस्तिलाह मकतूल। कातिल उस शख्स को कहा जाता है जिसने कत्ल किया और मकतूल वो शख्स होता है जो कत्ल हो गया। कातिल के लिए दुनिया के तमाम कवानीन, ज़ाब्तों और रवायात, दुनिया के तमाम माशरों, समाजों, मुल्कों और रियासतों में कोई ना कोई सजा मौजूद है। कातिल गिरफ्तार होता है, उसका मुकदमा अदालत में पेश होता है। अदालत सबूत और गवाहों की बुनियाद पर कातिल को कातिल डिक्लेयर करती है और इसके बाद उस कातिल को फांसी दे दी जाती है, या उसे जहर का टीका लगा दिया जाता है, या उसे बिजली की कुर्सी पर बैठाकर हाई वोल्टेज का करंट दे दिया जाता है, या फिर उसे जहरीली गैस के चैम्बर में बंद कर दिया जाता है, या उसे गोली मार दी जाती है, या उसका सर काट दिया जाता है, या फिर उसे 5 साल से लेकर उम्र भर के लिए कैद में डाल दिया जाता है। नाज़रीन, ये कातिल की सजा होती है। लेकिन यहां पर एक दिलचस्प सवाल पैदा होता है कि कातिल को तो उसके किए की सजा दे दी गई, उसे फांसी दे दी गई, या फिर उम्र भर के लिए कैद में डाल दिया गया, लेकिन मकतूल का क्या जुर्म था? उस मासूम और बेगुनाह को किस जुर्म, किस गुनाह की सजा मिली? कुदरत के बारे में कहा जाता है नाज़रीन कि ये इंसाफ पसंद है और अल्लाह हो, गाड हो, खुदा हो या भगवान हो, ये किसी के साथ जुल्म या ज्यादती नहीं करता। लिहाजा फिर सवाल यह है कि कुदरत ने मकतूल को किस जुर्म की सजा दी, उसने उसे क्यों मरवा दिया? हज़रात, ये बड़ी दिलचस्प हकीकत है जो मैं आपके सामने पेश करने लगा हूं। दुनिया में 90% केसेस में मकतूल बेगुनाह नहीं होता और वो कातिल से कहीं ज्यादा जिद्दी, हठधर्म, जालिम, वहशी और गुनाहगार होता है। और कुदरत उसे इस चीज की सजा देती है कि उसने ऐसे हालात क्यों पैदा कर दिए थे कि जिनकी वजह से कोई दूसरा शख्स उसे कत्ल करने पर मजबूर हो गया। अल्लाह ने इंसान को फहम दिया, अक्ल दी, जुबान दी और शाऊर दिया, लेकिन मकतूल ने इस शाऊर, जुबान, अक्ल और फहम से काम नहीं लिया और वह हालात को उस नहज पर ले गया कि कातिल दुनिया का सबसे बड़ा और संगीन जुर्म करने पर मजबूर हो गया। यहां पर एक और सवाल भी पैदा होता है और वह सवाल यह है कि फिर कातिल और मकतूल में बड़ा मुजरिम कौन है? इस सवाल का जवाब मैं आप पर छोड़ता हूं। ताहम मैं इतना बता दूं कि कत्ल से लेकर जंगों तक दुनिया के तमाम बड़े बहरानों की वजह इंसान के 3 जज्बे होते हैं। लेकिन वो जज्बे कौन से हैं, ये मैं आपको प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बताऊंगा। सरद समाज के मौजू की तरफ आते हैं। ख्वातिन, बज़ाहिर यूं महसूस होता है कि पाकिस्तान में सियासत बहुत बड़े बहरान का शिकार हो चुकी है और शायद मुस्तकबिल करीब में जमहूरियत एक बार फिर कत्ल हो जाए। लेकिन सवाल यह है, हालात को इस नहज पर पहुंचाया किसने? वह कौन है जो जमहूरियत सिस्टम और मुल्क को इस खौफनाक मकाम पर ले आया है? इंसान है। इस हादसे का असल मुजरिम कौन है? इस सिलसिले में भी 4 थ्योरीज पेश की जा रही हैं। थ्योरी नंबर 1, ऐसे हालात के असल मुजरिम साबिक सदर जनरल परवेज मुशर्रफ हैं। वो अगर आइन में 17वीं तरमीम ना करते, वो अगर 9 मार्च 2007 को इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को मुअत्तल न करते और वो अगर 3 नवंबर 2007 को इमरजेंसी ना लगाते तो हालात आज इस नहज पर ना होते। थ्योरी नंबर 2, हालात की खराबी की असल जड़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मरी डिक्लेरेशन पर अमल कर लेती, अगर सदर आसिफ अली जरदारी 5 अगस्त के मुआहदे से पीछे ना हटते और अगर हुकूमत पार्लियामेंट के जरिए 3 नवंबर के इक़दामात को रिवर्स कर देती तो हालात आज इस नहज पर ना आते। थ्योरी नंबर 3, इस बहरान की असल मुजरिम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। अगर मुस्लिम लीग नून और मियां नवाज शरीफ अपने मौक़िफ़ में जरा सी लचक दिखा देते, ये चीफ जस्टिस के इशू पर थोड़ी देर खामोश रह जाते, ये हुकूमत के हाथ मजबूत करते, तो हालात इतने खराब ना होते। और थ्योरी नंबर 4, हालात की खराबी के असल जिम्मेदार वकला और इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी हैं। अगर इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी पीछे हट जाते, वो मुस्ताफी हो जाते और वकला लॉन्ग मार्चेस, धरने और जलसे जुलूस का सिलसिला शुरू न करते और ये लोग सिस्टम को चलने देते, तो
تو حالات اتنی نازک شکل اختیار نہ کرتے. خواصرات ان 4 تھیوریز میں سے کون سی تھیوری درست ہے؟ حالات کی خرابی کا اصل ذمہ دار کون ہے؟ یہ ہمارا آج کا موضوع ہے. ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد اس پر گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے پہلے مہمان ہیں قاسم ضیاء صاحب. پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے, پنجاب کے ساتھ ان کا خصوصی طور پہ تعلق ہے. ہمارے دوسرے مہمان ہیں کیپٹن محمد صفدر صاحب MNA اور پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے. ہمارے تیسرے مہمان ہیں سینیٹر محمد جمال خان لغاری, پاکستان مسلم لیگ کاف کے ساتھ ان کا تعلق ہے. قاسم ضیاء صاحب, مجھے یہ بتائیے کہ کون ذمہ دار ہے ساری خرابی کا؟ بات یہ ہے کہ خرابی ہوئی, جمہوریت نہیں تھی, لیکن اب 1 سال ہو گیا جمہوریت آ چکی. اب ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اس کو ٹھیک کیسے کرنا ہے, اور یہ اب سیاستدانوں کا امتحان ہے. پارلیمنٹ وجود میں آئی ہے, لوگوں نے اسی لیے مینڈیٹ دیا ہے. نہیں, آپ یہ نہیں سمجھتے کہ نازک حالات ہو گئے اب اور سسٹم ٹوٹنے والا ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں جی کہ جمہوریت کو 1 سال ہوا ہے, اور یہ سیاستدانوں کو اب مل بیٹھ کے پارلیمنٹ کے اندر, نہیں وہ مل بیٹھ نہیں سکے. پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ آپ کی کولیشن ہوئی, ٹوٹ گئی, ختم ہوگی. اب وہ باقاعدہ دشمنی جو ہے جنگ کی شکل اختیار کرتی جا رہی ہے. ایسی کوئی بات ہے جو سب بات یہ ہے کہ پاکستان میں شاید پہلی دفعہ ہے کہ ایک مسلم لیگ نون کے علاوہ تمام پولیٹیکل فورسز کولیشن گورنمنٹس میں, اور ہم بھی ان کے ساتھ کولیشن گورنمنٹ میں, سینٹر کی میں بات نہیں کرتا, پنجاب میں ہم بھی کولیشن گورنمنٹ میں, اس وقت تمام پولیٹیکل فورسز کولیشن گورنمنٹس میں ہیں. آج تک جو چھوٹے صوبوں میں کبھی اکٹھی نہیں ہوئی, آج وہ فورسز بھی سب اکٹھی ہیں. سو یہ کہنا کہ جی سسٹم خراب ہو گیا, سسٹم بہتر ہوا ہے, اس پالیسی کی وجہ سے جو شاید محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنائی تھی مفاہمت کی, جس کی وجہ سے وہ واپس آئی. آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ حالات خراب نہیں ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ حالات تو یہ بھی میں نہیں کہہ سکتا کہ جی حالات کمپلیٹلی ٹھیک ہو گئے, لیکن ٹھیک کرنے کا جو طریقہ ہے, جو کام ہے, وہ سیاستدانوں کا ہے. اور سیاستدان چونکہ عوام نے مینڈیٹ دیا ہے, ہر پولیٹیکل پارٹی کو مینڈیٹ ملا ہے, اور اس کے مینڈیٹ کے احترام میں اس کو گورنمنٹ بھی ملی ہے ہر جگہ جہاں اس کا مینڈیٹ. نہیں دیکھیے, میں سب دھرنا دینے کے لیے تیار ہیں, تیار ہیں, وفاق کی طرف آ رہے ہیں. 1-2 دن میں کیسز کا فیصلہ ہونے والا ہے, ان کی ڈسکوالیفیکیشن کا مسئلہ حل ہونے والا ہے. وہ سیاستدانوں کا تو نہیں ہے نا, وہ تو سپریم کورٹ کے اپنے فیصلے ہیں, سپریم کورٹ سے پیپلز پارٹی کا کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اس وقت سیاستدان پارلیمنٹ میں تو یہ فیصلے ہو سکتے ہیں نا جی, پارلیمنٹ میں تو اور قانون بنائے جا سکتے ہیں, تو سڑکوں پہ تو قانون نہیں بنیں گے. دھرنا دینے سے کوئی آئینی ترمیم تو نہیں ہوگی. دھرنا کون دے رہا ہے؟ وکلا شاید جانا چاہ رہے ہیں دھرنے میں, ان کے ساتھ پتہ ہی نہیں ابھی تک. نہیں, ابھی تک کیونکہ کلیئر نہیں ہے نا کہ دھرنا میں کون جائے گا کون نہیں جائے گا. نہیں, پاکستان مسلم لیگ نون نے اعلان کر دیا, جماعت اسلامی نے اعلان کر دیا کہ تحریک انصاف نے اعلان کر دیا کہ ہم ساتھ جائیں گے. آپ بھی سوچ رہی ہے کہ وہ آئیں گے, لیکن آپ کو ابھی تک پتہ ہی نہیں. اس لیے کیونکہ ابھی آج ہی جب میاں شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی ہے وزیر اعظم صاحب سے, اس میں کہا گیا ہے کہ جی ہم صدر صاحب سے پھر دوبارہ بات ہوگی اس پہ. میں تو اس حوالے سے دھرنے پہ پیچھے ہٹ رہی ہے مسلم لیگ نے کہا جی, میں یہ نہیں کہہ رہا. ایک تو بات بڑی کلیئر ہے جو صاحب کہ پولیٹیکل پارٹی کا اپنا فیصلہ ہوگا, اور پرامن احتجاج ہر ایک کا حق ہے. ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے کہ کوئی لانگ مارچ کرے یا دھرنا دے, پرامن ہونا چاہیے, پرامن ان کا آئینی حق ہے. ہم اس پہ ڈیبیٹ نہیں کر سکتے کیونکہ ان کی پارٹی کا فیصلہ ہے, اس پہ نہ ہم جانا چاہتے ہیں. لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ ابھی 1 سال ہوا, الیکشن ہوئے, عوام نے مینڈیٹ دیا, اب لوگ اسمبلیوں میں آ گئے, ممبران چنے گئے. اب جمہوریت کی آپ ایک طرف بات کرتے ہیں, آئین کی بالادستی کی بات کرتے ہیں, تو آئین میں طریقہ کار ہے, وہاں پہ ترامیم. ٹھیک ہے قاسم صاحب, اگر فرض کریں کہ حالات خراب نہیں, تو کل آپ نے پریس کانفرنس کیوں کی؟ آپ نے بھی طبلِ جنگ بجا دی, اور آپ نے بھی کہا دیکھ لیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کر کے دیکھ لیں. میرا خیال ہے اگر میری پریس کانفرنس دوبارہ چلائیں تو اس میں نے یہ کہیں نہیں کہا کہ ہم اطلاع جنگ کر رہے ہیں. میں نے تو یہ کہا کہ میاں صاحب نے جو باتیں کی ہیں اس میں جو کچھ حقائق ہیں وہ میں درست کر دوں. ایک, جہاں تک مجھ سے سوال ہوا کہ جی آپ حکومت کے خلاف, اب میں نے کہا نہیں جی, ہم پہلے بھی نہیں گئے, اب بھی ہماری یہ سوچ نہیں ہے کہ ہمیں ان کی حکومت گرانی ہے. ان کا مینڈیٹ ہے, آپ ان کو کہہ رہے ہیں. ہاں, ہمارے تحفظات ضرور ہیں کہ جناب جو ہمارا ڈیو شیئر بنتا ہے ہمیں دیں, ہمیں ساتھ لے کے چلیں. ہم یہ نہیں کہہ رہے آپ کی حکومت گرا. کیپٹن صاحب یہ بتائیے کس کی ذمہ داری ہے جو حالات خراب ہوئے ہیں اتنے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. چودھری صاحب, میں یہ سمجھتا ہوں یہ 2 بھائی میرے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ اپنے دل میں جھانک کے دیکھیں. خرابی اس دن شروع ہو گئی تھی جس دن ہم نے میثاق جمہوریت پر آنکھیں بند کر لی اور یہ کہہ دیا کہ یہ کوئی قرآن اور حدیث نہیں ہے. اور اس نے کہہ دیا, میں نام لے لوں, ہاں سر, آصف زرداری صاحب نے, صدر پاکستان نے کہا